मैं इसलिए आया हूँ कि जिंदगी हो पाए, जिंदगी हो पाए और कसरत से पाए। हालेलुया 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 हालेलुया। खुदावंद आप सबके साथ हो। इंजील जलील मुकद्दस लूका के मुताबिक। उन दिनों में यूं हुआ कि अगुस्तुस कैसर की तरफ से फरमान निकला कि सारी आबादी के लोगों के नाम लिखे जाएं। ये पहली इसमें नवीसी हुई जब कुरनेलियस सूरिया का हाकिम था। तब सब लोग अपने अपने शहर को नाम लिखाने गए और यूसुफ भी जलील के शहर नासरत से यहूदिया में दाऊद के शहर को गया जो बैतलहम कहलाता है, इसलिए कि वो दाऊद के घराने और औलाद से था, ताकि अपनी मनकूहा मरियम के साथ जो हामला थी नाम लिखाए। और जब वो वहाँ थे तो उसके वजह हमल का वक्त आ पहुँचा और उसका इकलौता बेटा पैदा हुआ और उसने उसे कपड़े में लपेट कर चर्नी में रखा, क्योंकि उनके लिए सराय में जगह न थी। उसी इलाके में चरवाहे थे जो रात को मैदान में रहते और अपने गले की निगरानी करते थे। और देखो, खुदावंद का एक फरिश्ता उनके पास आ खड़ा हुआ और खुदावंद की तजल्ली उनके चौगिर्द चमकी और वो नहायत डर गए। तब फरिश्ते ने उनसे कहा, डरो मत, क्योंकि देखो मैं तुम्हें बड़ी खुशी की बशारत देता हूँ जो सारी उम्मत के लिए होगी, कि आज दाऊद के शहर में तुम्हारे लिए एक मुनज्जी पैदा हुआ। वो मसीह खुदावंद है। उसका निशान तुम्हारे लिए ये होगा कि तुम एक नन्हे बच्चे को कपड़े में लिपटा और चर्नी में पड़ा हुआ पाओगे। और यकायक उस फरिश्ते के साथ आसमानी लश्कर की एक जमात खुदा की तारीफ करती और ये कहती जाहिर हुई कि आलम बाला पर खुदा की तमजीद हो और ज़मीन पर नेक इरादे के आदमियों के लिए सलामती। इंजील जलील के वसीले से हमारी खताएं माफ़ की जाएं। तशरीफ रखिए। आज हम सब के लिए खुशी की बिशारत है। आज हम सब के लिए शादमानी की रात है। आज हम सब के लिए मुसरत की घड़ी है, क्योंकि खुदा अपनी तजल्ली को हमारे चौगिर्द चमकाता है। वो हमें खुद निशान देता है, और एक ऐसा निशान जो एक नन्हे मुन्ने बच्चे की सूरत में है। ऐसा निशान जिसमें वो हमें ये कहता है कि रूहे खुदावंद मुझ पर है और उसने मुझे मसा किया ताकि मैं मस्कीनों को खुशखबरी, अंधों को बिनाई, कुचले हुओं को आज़ादी बख्शूं और खुदावंद का साल मकबूल मुश्तहर करूं। आज हम खुदा के कलमे के मुतजस्सद होने का जश्न मनाते हैं। ऐसा जश्न जो हमें गहराइयों से निकाल कर खुदावंद की रफ़ाकत में ले आता है। ऐसा जश्न जिसमें हम नातवा होते हुए भी खुदा के साथ होने के काबिल ठहरते हैं। ऐसा जश्न कि हम गो के
कमज़ोर, गुनाहगार और मस्कीन थे, इसके बावजूद खुदा हमें कभी नहीं भूलता। ऐसा जश्न जिसमें हम खुदा के वादों का पूरा होता हुआ देखते हैं, जिसने कहा कि देखो एक कमारी हामला होगी, जिसने कहा कि तुम्हें एक लड़का अता किया गया है, जिसने अपने फरिश्तों के ज़रिए इन गडरियों से कहा कि तुम्हें मैं बड़ी खुशी की बिशारत देता हूँ। तो ये एक ऐसा जश्न है जिसमें हम खुदावंद के अमैनुअल होने को मनाते हैं। हम खुदावंद का दिन मनाते हैं कि वो अब हमारे जैसा इंसान बनकर हमारे दरमियान आया, और ये इंसान के लिए एक बहुत बड़ा जश्न और खुशी और शादमानी है। हम एक तवील तैयारी के बाद आज की रात इकट्ठे हुए हैं ताकि इस मुतजस्सद होने के भेद को, इस मुतजस्सद होने के जश्न को खुशियों से मामूर होकर मनाते रहें। आज का दिन खुदा ने यीशु मसीह की पैदाइश की महज याद मनाना नहीं है। आज का दिन खुदा ने यीशु मसीह की महज पैदाइश या सालगिरह मनाने का दिन नहीं, बल्कि ये खुदा के वादों और खुदा की अपने अंबिया के जरिए पेशन गोइयों को मनाना है कि खुदा जिसने दुनिया के शुरू ही से ये वादा किया कि वो हमें अकेला नहीं छोड़ेगा, खुदा जिसने मुख्तलिफ अदवार में अंबिया के जरिए हम तक अयां किया कि वो ज़रूर हमारे दरमियान रहेगा। ऐसे ही जैसे जब मूसा दुआ करता था और हाथ उठाता था तो वो जीतते थे क्योंकि खुदा उनके साथ था, इसी तरह वो हमेशा हमारे दरमियान रहने के लिए आखिरकार खुद अपने कलमे को मुतजस्सद करके हमारे दरमियान रखता है। तो इसलिए ये एक मुतजस्सद होने का भेद, यानी खुदा का जसद इख्तियार करने का भेद, एक ऐसा अमीक और ऐसा उम्दा और ऐसा खूबसूरत भेद है जिसके जरिए खुदा हमारे दरमियान आने की कोशिश करता है। हम इंसान बढ़ने, हासिल करने और ऊपर जाने की कोशिश करते हैं, लेकिन खुदा बुलंदियों से जमीन की पस्तियों तक आता है। खुदा हासिल करने नहीं बल्कि देने आता है। खुदा अपने आप को कुर्बान करने के लिए आता है। तो ये एक छोटा जश्न नहीं है। इसको हम कुछ इस तरह से समझने की कोशिश करते हैं कि खुदा ने अपने आप को एक नन्हे मुन्ने बच्चे की सूरत में हमारे दरमियान रखा, बड़े महलों में नहीं, बहुत ताकतवर होकर नहीं। एक आदमी, नौजवान शख्स ताकतवर होता है, लेकिन एक नातवा बच्चा, एक नन्हा बच्चा बहुत कमजोर होता है। तो खुदा ने किसी आम आदमी का भी चुनाव नहीं किया, बल्कि वो एक बहुत ही कमजोर बच्चे की सूरत में हमारे लिए आता है। क्यों?
وہ کسی محل میں نہیں بلکہ ایک چرنی میں، جانوروں کی چرنی میں پیدا ہوتا ہے. کیوں؟ تاکہ وہ اس حد تک اپنے آپ کو چھوٹا بنائے کہ جو اس دنیا کا چھوٹے سے چھوٹا، کمزور سے کمزور شخص ہے، وہ بھی اپنے آپ کو خدا کی اس محبت، خدا کی اس شفقت سے دور نہ سمجھے. پہلی بات. دوسری بات کہ خدا اپنے آپ کو کسی بہت طاقتور شخص کی نگہداشت میں نہیں رکھتا. اور یہ میں سمجھتا ہوں ایک بہت خوبصورت بات ہے کہ خدا نے ایک کماری کو چنا اور اس کے پاس اپنے بیٹے کی نگہداشت کی ذمہ داری دیتا. کسی ایسے کے پاس نہیں جس کو پتا ہے کہ بچوں کی نگہداشت کیسے کی جاتی ہے، بلکہ ایک ایسی نوجوان لڑکی کے حوالے اپنے آپ کو کیا جس کو شاید ایک بچہ پالنے اور اس کی حفاظت اور اس کی نگہداشت کرنے کا بھی تجربہ نہیں ہے. تو خدا اپنے آپ کو انسانی ممتا کے حوالے کرتا ہے. ایک ایسی نوجوان لڑکی کے حوالے کرتا ہے. کیا ظاہر کرنا چاہتا ہے؟ کہ وہ ہماری کمزوری، ہمارے ناتواں ہونے کے باوجود اپنے آپ کو ہمارے ہاتھوں میں دیتا ہے. طاقتور یا قوت والا ہو کر نہیں، بلکہ بڑا چھوٹا سا بچہ بنتا ہے. اور یہ کیا چیز ظاہر کرتی ہے؟ یہ ظاہر کرتی ہے کہ خدا ہم پر بھروسہ کرتا ہے. کوئی بھی یہاں پہ مائیں بیٹھی ہوئی ہیں، میں سمجھنا تھی اس چیز میں بڑے اچھے طریقے سے سمجھ سکو گے. ماما بیٹھی ہیں آپ کہ جب بچے بہت چھوٹے ہوتے ہیں، اب ایک چھوٹا ہوتا ہے، کسی کے حوالے کر کے جانا کتنا مشکل ہے مشکل نہیں. جب تک آپ اس پہ بہت زیادہ اعتبار نہیں کریں گے، آپ کبھی بھی نہیں اس کو دیں گے. کبھی نوجوان لڑکیاں نا جو ماں بنتی ہیں تو اپنی ماں یا سس میں یا اپنا بیٹا بچہ دینے واسطے کتران دیا. بہت زیادہ مجبوری ہو کہ انہوں نے کہیں نوکری کو جانا ہے تو پھر انہوں نے مجبوری مان. لیکن بہت بڑا دل اور بہت بڑا اعتبار کرنا پڑتا ہے. تو خدا اپنے بیٹے کو ایک نوجوان لڑکی کے حوالے کرتا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ خدا کی بہت بڑا بھروسہ ہے ہم پر اتنا زیادہ وہ بھروسہ کرتا ہے کہ جب ہم ہنوز گناہگار ہی تھے پھر بھی وہ اپنے بیٹے کو ہمارے درمیان متجسد کر کے لے کر آتا ہے. اس لیے آج جو کرسمس ہمارے لیے پیغام لے کر آتا ہے وہ یہ پیغام لاتا ہے کہ خدا ناتواں ہو کر ہمارے درمیان کیوں آ رہا ہے. اس لیے کہ ہم خدا کے بھیدوں اور خدا کی باتوں، خدا کے کلام اور خدا کے کلمے کے محافظ بن سکیں، ایسے سچے اس کے لوگ بن سکیں جو خدا کے بھیدوں کو اپنی مسکراہٹوں سے، اپنی نگہداشت سے، اپنی حفاظت سے سنبھال کر رکھیں. اور یہ یاد رکھیں کہ جب ہم خدا کے بھیدوں کو، خدا کے ناتواں ہونے کو کھو دیتے ہیں تو ہم سب سے بڑا خزانہ کھو دیتے ہیں. لہذا آج ہمارے لیے ایک طرف تو یہ بڑی خوشی کی بات ہے، اس لیے بار بار شادمانی خوشی کی بشارت دیتا ہوں، شادمانی کی بشارت دیتا ہوں کہ خدا ہم پر بھروسہ کر رہا ہے.
اس لیے بڑی شادمانی کی بات. اگر ہمارے کوئی بھی، میں اب ذرا مردوں سے بات کرتا ہوں، کوئی بھی بڑا افسر، سی او، کمشنر تھے اعتبار کر کے تھے حوالے کو چیز کرتا ہے، کتنی بڑی گل ہے، بہت بڑی بات ہے. اس کا مطلب ہے خدا اپنے بھیدوں کو ہمارے حوالے کر رہا ہے کیونکہ وہ ہم سے پیار کرتا ہے. اس لیے کیا خوبصورت آیت ہے کہ اور خدا نے دنیا سے ایسا پیار کیا کہ اس نے اپنا پیارا بیٹا بخش دیا. اور باپ کو یہ بھی معلوم ہے کہ میرا یہ بیٹا جس کو میں اس دنیا میں بھیجنے کو ہوں، اس کو جن کے لیے میں بھیج رہا ہوں، وہی اس کو صلیب پر چڑھتا ہے. اس کے باوجود وہ ہم پر بھروسہ کرتا ہے اور اس کے باوجود وہ ہمارے ساتھ رہنا چاہتا ہے. تو کرسمس ایک ایسی خوشی ہے جس میں ہم خدا کی اس خواہش میں خوشی حاصل کرتے ہیں کہ وہ ہمارے ساتھ رہنا چاہتا ہے اور ناتواں بچے کی صورت. پھر چھوٹا ہونا، کمزوری میں ہونا یا چرنی میں پیدا ہونا اس چیز کو بھی ظاہر کرتا ہے کہ وہ ہمیں امید دلاتا ہے کہ جب ہم کمزور ہوں تو ہم کمزوری میں نا امیدی یا مایوسی کا شکار نہ ہو. آج دنیا بڑی مایوسی سے گزر رہی ہے. آج دنیا امید کھو بیٹھی ہے. آج ہمارے نوجوان امید سے خالی ہیں. خدا ہمیں اپنی امید سے بھرتا ہے کیونکہ کمزوری میں وہ امید لے کر آتا ہے، وہ ناتواں ہونے میں امید لے کر آتا ہے. ہم ہمیشہ طاقتور ہونا چاہتے ہیں لیکن خدا اپنے آپ کو کمزور بناتا ہے. اس لیے ضروری ہے کہ جب ہم کمزور ہوں، ناتواں ہوں تو خوش ہوں، شادمان ہوں. اس لیے پولس رسول کہہ سکا کہ میں تم سے کہتا ہوں کہ خوش رہو اور پھر کہتا ہوں کہ خوش رہو، کیونکہ اس نے کہا کہ میں کمزور ہوں لیکن خدا نے مجھے کہا کہ میرا فضل ہی تیرے لیے کافی ہے. تو آئیں جب ہم کبھی مایوسی ہمارا دروازہ کھٹکھٹائے تو ہم کبھی اس کے لیے نہ کھولیں، ہم امید میں زندہ رہیں، امید رکھیں کہ خداوند کبھی اپنے وعدوں ہمیشہ اپنے وعدوں کا سچا ہے. اور اس پورے ہمارے مشن میں مقدسہ مریم ہماری سب سے بڑی ماڈل ہے، سب سے بڑی ماڈل ہے، جس نے اس امید کو اس وقت بھی نہ چھوڑا جب اس سے کہا گیا کہ تیری اپنی جان سے تلوار ہو جائے گی. یہ بہت سے بطیروں کے گرنے اور اٹھنے کا سبب ہوگا. وہ اس وقت بھی امید اس نے نہ کھوئی جب اس نے اپنے لخت جگر کو صلیب پر مرتے ہوئے دیکھا اور آخری سانس لیتے ہوئے دیکھا، کیونکہ اس کو معلوم تھا کہ خدا اپنے وعدوں کا سچا ہے. تب ہی ہم اس نجات تک پہنچیں گے. اور میں سمجھتا ہوں کہ کرسمس کا یہ پیغام، یہ جشن، یہ خوشی اسی میں ہے کہ ہم اس خدا پر جو اپنے آپ کو ہمارے ہاتھوں میں دیتا ہے امید کے ساتھ اس میں قائم رہیں، ہمیشہ اس کی امید کو نہ چھوڑیں اور اس کے بعد میں کچھ کبھی نہ بھولیں. پھر ہمارا کرسمس واقعی شادمانیوں خوشیوں کا ہوگا، چاہے ہم کسی دکھ میں ہیں، چاہے ہم کسی درد میں ہیں، چاہے کسی صعوبت میں ہیں، چاہے ہم کسی اپنے پیارے کو رو رہے ہیں، پھر بھی وہ امید ہمیں دلاتا ہے کہ میں تمہارے ساتھ ہوں اور تمہیں نجات تک پہنچاؤں. خداوند ہم سب کو اس نجات تک پہنچنے کی توفیق دے. مسیح ہمارے لیے. آئیے ہم سب کھڑے ہوں اور اپنے ایمان کا اقرار کریں. رسولوں کا عقیدہ. میں ایمان رکھتا ہوں خدا تعالی کے خالق آسمان اور زمین کا خالق ہے اور یسوع مسیح پر جو اس کا اکلوتا بیٹا اور ہمارا خداوند ہے اور روح القدس کی